کہ حکومت پنجاب کی جانب سے پاکستان ہندو کاؤنسل کو ایمبولنس دینے کی تقریب صوبائی وزیر ہیلتھ خواجہ عمران نذیر نے ایم این اے ڈاکٹر رمیش کمار کو ایمبولنس دی ہے، شاہ رخ ندیم سے جانیں گے۔ جی شاہ رخ ندیم، اپڈیٹ کیجیے گا۔ حکومت پنجاب کی جانب سے پاکستان ہندو کونسل کو ایمبولنس دینے کی تقریب پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ کے دفتر میں منعقد ہوئی۔ اس موقع پر صوبائی وزیر پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ خواجہ عمران نذیر نے ایم ایم اے ڈاکٹر رمیش کمار کو ایمبولنس دی۔ حکومت پنجاب کی جانب سے 3 ایمبولنس دی گئی ہیں جو کہ سندھ کے دیہی علاقوں میں چلائی جائیں گی۔ ڈاکٹر رمیش کمار کا کہنا تھا کہ ہندو کونسل کے پاس پہلے ہی 10 ایمبولنس موجود ہیں، جو یہ ایمبولنس ملنے کے بعد ان کی تعداد اب 13 ہو گئی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ پہلے ہی غریبوں کی فلاح و بہبود کے لیے سندھ کے دیہی علاقوں میں ہندو کونسل کام کری ہے اور اس ایمبولنس سے ان کو مزید فائدہ ہوگا۔ جی بہت شکریہ شاہ رخ ندیم، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔